تو یہ شیخی خوری نہ ہو جائے, اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھنے لگو. یہ ہوتا ہے. اگر اللہ نے مجھے کوئی توفیق دے دی ہے کسی برائی سے بچنے کی, اور میں کسی اور اپنے بھائی کو دیکھتا ہوں اس برائی میں ملوث, تو ایک احساس ہوتا ہے میں اونچا ہوں یہ نیچا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ پیدا ہوا آپ کی دعوت کی تاثیر ختم ہو جائے. برائی سے نفرت کریں, برے سے نفرت نہ کریں. برا تو مریض ہے, مریض سے کبھی نفرت نہیں کی جاتی, مریض سے کبھی ناراض نہیں ہوتے آپ. مریض جو ہے وہ تو مریض ہے, اس کو مریض جیسے سے ٹریٹ کیجیے. تو مرض سے جنگ ہے, مریض سے جنگ نہیں ہے. مریض کے ساتھ تو آپ کی خیر خواہی ہے, آپ اس کی بہتر سے بہتر جو ہے چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد شفا عاجلہ کاملہ حاصل ہو جائے. اس اعتبار سے ذرا بھی اپنے اندر اگر گھمنڈ پیدا ہو گیا, غرور پیدا ہو گیا, اگر زوم پیدا ہو گیا, عجب پیدا ہو گیا, یہ وہ چیزیں ہیں. حضور نے فرمایا سلاسن مہلکاتن و سلاسن منجیاتن, تین چیزیں ہیں نجات دلانے والی اور تین چیزیں ہلاک کرنے والی. ہلاک کرنے والی چیزوں میں آپ نے شمار کرایا فعمل مہلکات ہو فہوم متبعن, نفس کی خواہش جس کی پیروی کر لی جائے. نفس نے کہا یہ کرو, تم نے کرنے لگ گئے, یعنی دیکھا کہ حلال ہے یا حرام ہے. ہوم متبعن و شح متعن, اور مال کی حرص جو ہے تمہارے دل میں, اگر تم اس کی پیروی کرتے ہو, اسی کے پیچھے لگتے ہو, تو یہ بھی ہلاک کرنے والی چیز ہے. وہ اعجاب المرء بنفسہ وہی اشد ہن, تیسری مہلکات میں سے کیا شے ہے, انسان کا اپنے آپ کو کچھ سمجھنا, اعجاب, اعجاب المرء بنفسہ. اور فرمایا وہی اشد ہن, یہ جو ہے شدید ترین ہے, سخت ترین ہے. یہ ان تمام مہلکات میں ہوم متبعن سے بھی زیادہ شدید اور شخن متعن سے بھی زیادہ شدید. اعجاب المرء بنفسہ وہی اشد ہن. تو اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اننی من المسلمین, میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں, میرے اندر بھی کوتاہیاں ہیں. بھائی یہ جو آپ کے اندر یہ معاملہ ہے, ذرا اس کی اصلاح کر لیجئے. آپ بہت اچھے آدمی ہیں, بہت عمدہ آپ کا کردار ہے. یہ ایک داغ ہے, دھبا ہے, دھو لیجئے. پھر یہ کہ یہ بات کہی جائے تنہائی میں, کہی جائے اکیلے میں, کہی جائے پبلک میں, ڈنکا نہ پیٹا جائے, اس کا ڈھنڈورا نہ پیٹا جائے جس سے اس میں ایک ریئیکشن پیدا ہو. عزت نفس جو ہے وہ انسان کی مجروح ہوتی ہے, کس نے مجھے پبلک کے اندر جو ہے ذلیل کر دیا ہے, تو اس کا نتیجہ الٹا نکلے گا. اسے بڑی حکمت کے ساتھ ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادل باللتی احسن, اپنے رب کے راستے کی طرف بلاؤ, لیکن کس طور سے, حکمت کے ساتھ بلاؤ, اور اچھی نصیحت, واعظ حسنہ, اور کہیں جھگڑنا پڑ جائے تو بھی خوبصورتی کے ساتھ جھگڑو.